अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कोहिनूर एट 9 के साथ मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली ख़ान। कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं और उम्मीद करती हूं कि पहला अशरा जो है वो आप तमाम लोगों का बहुत ही अच्छा गुज़रा होगा, अच्छे तरीके से जो है वो रोज़े रखे होंगे। और अब हम दूसरे अशरे में दाखिल हो चुके हैं। दूसरे अशरा जो अशरा मग़फ़रत है, ऐसा अशरा है कि जिसमें अल्लाह ताला जो है वो मग़फ़रत के दरवाज़े खोल देते हैं और अपने बंदे से कहते हैं कि है कोई मग़फ़रत तलब करने वाला जो सुबह सहर के वक्त, कि जब एक वक्त में उठ के जो है वो सहरी की जाती है, उस वक्त में जो है वो अल्लाह से मांगे, क्योंकि वो वक्त ऐसा होता है कि जिस वक्त अल्लाह ताला जो है वो सबसे ज़्यादा बंदे को सुनते हैं, करीब होते हैं। तो इसलिए जो है दुआ का वो ख़ास वक्त जो सुबह फ़ज्र के वक्त है और उससे पहले का वक्त है, ये बहुत ही ख़ास है। इसमें मग़फ़रत बाँटी जाती है। फिर वो वक्त जो इफ़्तार का वक्त है, जिस वक्त तमाम रोज़ेदार एक ही जगह पर इकट्ठे होकर अपनी अपनी जगहों पे अपनी अपनी नशिस्तों पर जो है वो बैठ के इफ़्तार करते हैं। और इफ़्तार से कुछ लम्हा पहले का वो वक्त जिस वक्त रोज़ेदार अपने हाथ उठाता है अल्लाह की बारगाह में और ये इल्तिजा करता है कि या अल्लाह हमसे जितने गुनाह सरज़द हुए हैं हमें उस पर मुआफ़ फरमा दे और हमारी मग़फ़रत का सामान आसान कर दे, रास्ता आसान कर दे। अब ये मग़फ़रत तलब करनी कैसे है, इस मग़फ़रत के ख़ास अशरे को क्यों रखा गया और रमज़ानुल मुबारक को इन 3 अशरों में क्यों डिवाइड किया गया, ये सारी बातें आज के प्रोग्राम में हम करेंगे। और हमारे साथ इन पे बात करने के लिए स्टूडियोज़ में मौजूद हैं अल्लामा अहमद ताहिर साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। कैसे हैं अल्लामा साहब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लामा साहब बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। और जैसे कि हमेशा से आपके साथ जो और प्रोग्राम भी हुए, आपने बड़ी बेहतरीन तरीके से जो है वो हमें समझाया भी, बताया भी। मैं चाहती हूँ कि अशरा मग़फ़रत से हम आज का आगाज़ करें और आप हमें ये समझाइए कि इस अशरा मग़फ़रत की असल मुआयनी क्या है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक के अंदर जा बजा अपनी ज़ात का जब तारुफ़ करवाता है जी, तो उसको रहमत के अल्फाज के साथ, रअफ़त के अल्फाज के साथ कि रऊफ़ है, रहीम है, रहमान है, गफ़ूर है। तो अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से बहुत ज़्यादा प्यार करता है। सूरह अनफ़ाल में इन्नल्लाह लैसा बिज़ल्लामिल लिल अबीद, बेशक फरमाया कि अल्लाह अपने बंदों पे जुल्म नहीं करता। और कुरान पाक के अंदर जहाँ भी अज़ाब का जिक्र आता है, कहीं भी दोज़ख की बात आती है, नार की बात आती है, तो अल्लाह तबारक व तआला का ये एक तरीका है कि वो आगे लफ्ज़ फरमाते हैं बिमा कसबत ऐदीकुम, कि ये तुम ये गुनाह करोगे तुम्हें दोज़ख में जाना पड़ेगा, सही, तुम्हारा ठिकाना दोज़ख है, ये देखती हुई आग है। तो आगे लफ्ज़ आता है बिमा कसबत ऐदीकुम, सही, कि ऐ बंदो ये जो तुम्हें दोज़ख में जाना पड़ रहा है, तुम्हारा ठिकाना दोज़ख है, तो ये मेरी तरफ से नहीं है। बिमा कसबत ऐदीकुम, ये वही आमाल की वजह से जो तुम्हारे हाथों ने किए हैं। बिल्कुल ठीक, हक है, सच है। तो बिल्कुल अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से बेहद मोहब्बत फरमाता है। बेशक मोहब्बत। तो उस मोहब्बत की जो है बहुत सारी इजहार के तरीके हैं। उनमें ये भी है कि वो तव्वाब है। वाह सुभान अल्लाह। कि वो तौबा कबूल फरमाता है कि बंदा जितना भी गुनाह कर ले। वाह वाह। तो इस नबी का मफहूम है, फरमाया कि अल्लाह ताला जब कोई मोमिन गुनाह करके, इस्यान करके, गफलत का शिकार होकर वो उसने पीछे देखा ही नहीं, दुनिया में गुम हो गया, फिर उसका ज़मीर जागा, झंझोड़ा उसको और उसने तौबा कर ली, 2 आंसू गिरा लिए। उस वक्त अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात समझाई कि अल्लाह रब्बुल इतना खुश होता है, इतना खुश होता है जैसे कोई शख्स जंगल में हो, सही, और उसकी सवारी ऊंटनी कहीं खो जाए और उसे लगे यार मेरा पीछे देखता हूँ घर मेरा दूर, आगे देखता हूँ मेरी डेस्टिनी, मेरा मंजिल दूर, सही, मैं जंगल में बियाबान कहाँ जाऊं, और अचानक से उसकी सवारी मिल जाए, तो वो जो उसकी खुशी होती है, पर मैं अल्लाह ताला उस खुशी से भी ज्यादा
خوش ہوتا ہے, اظہار فرماتا ہے, کہتا ہے فرشتوں دیکھو یہ میرا بندہ واپس آ گیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو اسی طرح جہاں بجا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی دن بنائے, جیسے ابھی شب برات گزری ہے, ابھی شب قدر آئے گی, تو یہ اللہ کی رحمت جو ہے بہانے ڈھونڈتی ہے. فارسی میں کہتے ہیں رحمت خدا بہانہ می جوید بہانہ می جوید. اللہ قیمت نہیں مانگتا, قیمت نہیں مانگتا, بہانے سے مومنوں کے لیے وہ کہتا ہے کہ بس بندے تم میرے سے مغفرت طلب کر. مغفرت کے راستے ہمیں دے دیے جاتے ہیں کہ یہ نیکی کر لو, یہ نیکی کر لو, یہاں سے تمہیں اچھا ملے گا, یہاں سے تمہارے لیے اچھا ہوگا. تو دیکھیے ہمارے لیے کتنی آسانیاں ہیں, انہی میں سے یہ اشرائے مغفرت بھی ہے. بالکل صحیح. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لوگوں یہ استقبال رمضان کی ایک محفل تھی صحابہ کرام کے ساتھ, تو آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا, تو فرمایا لوگوں ان قریب تم پر ایک ایسا مہینہ آنے والا ہے, شہر عظیم, بے شک کہ بڑی عظمتوں والا مہینہ آنے والا ہے. فرمایا اولہ رحمت, اس کے جو پہلے 10 دن ہیں, پہلا عشرہ وہ عشرہ رحمت ہے. یعنی اللہ تبارک تعالیٰ اعلان کرتا ہے لوگوں اب رمضان کے آغاز ہو گیا, بالکل پہلے 9 راتیں یا 10 راتیں جو ہیں آ جاؤ, مغفرت بٹ رہی ہے, آؤ, جو چھوٹا آئے بڑا آئے, گناہگار آئے سیاکار آئے, مومن آئے کامل آئے, جو مرضی آئے, رحمت بٹ رہی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ دیکھتا ہے کہ یار بہت سے لوگ آئے ہی نہیں, وہ ابھی بھی غفلت کا شکار ہے. 10 راتیں گزر گئیں, 10 دن اور 10 راتیں گزر گئیں, ابھی بھی کچھ لوگ غفلت میں سوئے ہوئے ہیں. صحیح. ابھی بھی ان کا ضمیر نہیں جاگا, ابھی بھی اس کا نفس جو ہے اس پہ حاوی ہے. صحیح. تو پھر اس نے دوسرا عشرہ مغفرت کر دیا. سبحان اللہ. حضور نے فرمایا اوسط مغفرہ, جو درمیانی جو عشرہ ہے, فرمایا یہ جو کہ ابھی شروع ہوا ہے, آج ابھی سے, صحیح, مغرب غروب آفتاب سے شروع ہو چکا ہے, اور یہ 20 رمضان تک جاری رہے گا انشاءاللہ, زندگی رہی. صحیح, انشاءاللہ. تو فرمایا کہ یہ عشرہ مغفرت, کہ جو بھول گئے 10 دن گزر گئے, انہوں نے غفلت کر لی, بالکل صحیح, ندامت کے آنسو نہیں بہے, روزہ نہیں رکھا, اللہ کی طرف نہیں آیا, تلاوت نہیں سنی, تراویح نہیں پڑھی, تو 10 دن اور دے دیے, 10 دن اور دے دیے کہ یہ لو, یہ مغفرت کا عشرہ ہے, اس میں مغفرت طلب کر لو. آجو, اب تو آ جاؤ. سبحان اللہ. پہلے تم نے دن ضائع کر دیے, وہ جو میں نے لوٹ سے لگائی تھی رحمت کی مثال دے رہا ہوں, اس کی رحمت بڑی وسیع ہے, اس کی شان عظیم ہے, اس کی شان کے لائق ہم تو لفظ بھی کم جانتے ہیں. تو میں نے سمجھانے کے لیے کہا کہ بندہ کتنا بدبخت ہو کہ باہر سیل لگی ہو, حرام اس سے بھی فائدہ نہ لے. تو اب عشرہ مغفرت, کہ اگر کوئی اتنا گناہگار تھا, وہ مایوس بیٹھا ہوا تھا, یار پتہ نہیں میری بخشش ہوگی کہ نہیں, اکثر لوگ سوچتے ہیں, ذہن میں آتی ہے بات, بالکل, میں نے تو صغائر کبائر نمازیں نہیں پڑھی, غفلت کا شکار رہا. اللہ فرماتا ہے کوئی بات نہیں, آج آ جاؤ, 11 رمضان کی شام ہو گئی ہے. سبحان اللہ. عشرہ مغفرت شروع ہو گیا ہے. اب تیرے جتنے بھی گناہ ہیں, خواہ زمین کے ذرات سے بھی زیادہ گناہ ہیں, صحیح, دریاؤں سمندروں کے پانیوں کے قطروں سے بھی زیادہ ہیں, آسمان پہ چمکتے والے ستاروں سے بھی زیادہ ہے, تو کوئی بات نہیں, آ جاؤ, بس تیرا کام ہے آ کے مجھ سے مانگ لینا کہ مولا معاف کر دے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, اتنا لفظ بولا, مولا معاف کر دے, توبہ کرتا ہوں. فرما جاؤ تیرے پچھلے سارے گناہ معاف. سبحان اللہ. تو یہ عشرہ مغفرت, تاکہ اللہ رب العزت نے زندگی میں وہ چانس دے دیا کہ پچھلی 11 مہینے یا پوری زندگی جب سے شعور میں آیا, غفلت کا شکار رہا, تو اب اس 2021 کے رمضان میں ہی آ جاؤ, اسی عشرہ مغفرت میں بھی آ جاؤ. صحیح ہے. اور میں کہتی ہوں کہ اس وقت میں, اس دور میں, کووڈ-19 کے بعد جس طرح لوگوں نے اپنے پیاروں کو اس دنیا سے جاتے دیکھا ہے, اور یہ جنازے جو اس پوری دنیا سے اٹھے ہیں, لاکھوں کروڑوں جانیں جو ہے وہ گئی ہیں اس سے, تو آپ خود یہ دیکھیے کہ اس وقت ہم مشکل حالات سے گزر رہے ہیں. یہاں تو ہمیں ہر وقت اللہ سے جو ہے معافی کا طلبگار ہونا چاہیے, ہر وقت اللہ سے جو ہے وہ توبہ استغفار کرنی چاہیے, اور ہر وقت یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے لیے راستہ کیسے آسان ہو سکتا ہے, ہم وہ چیز دیکھیں. لیکن علامہ صاحب کافی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہمارا دل جو ہے وہ استغفار کرتا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ہم توبہ کی طرف آئیں, ہم اللہ سے جو ہے وہ معافی مانگیں, لیکن پھر کچھ ایسی دنیاوی چیزیں آڑے آ جاتی ہیں انسان کے کہ وہ پھر ان میں جو ہے وہ ایک اپنے مائنڈ کو ڈبو لیتا ہے, اور پھر واپس جو ہے وہ استغفار کی طرف نہیں جاتا. اللہ تو موقع دے رہا ہے کہ آ جاؤ, لیکن آپ غفلت میں پڑے ہیں. یہاں پر ایسے لوگوں کے لیے آپ کیا جو ہے وہ کہیں گے, ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے.
اور یہ میرا خیال ہے جو بھی ناظرین سنیں گے نا جی تو ہر کوئی یہ کہے گا یار یہ میرے حسب حال ہے, بالکل یہ میرے دل کی آواز ہے. ایسا ہے, ایسے ہے کہ یہ صحابہ کرام کا دور ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے صلی اللہ علیہ تو وسلم. صحابہ کرام نماز کے بعد بیٹھ گئے اور عرض کیا, آقا ہم جب آپ کی بارگاہ میں ہوتے ہیں نا تو ہمارا ایمان کا جو لیول ہے نا اتنا بلند ہوتا ہے, ہم تو یوں سمجھتے ہیں جیسے ہم تو ملائکہ سے بھی بلندر ہیں, سبحان اللہ, ہم تو ایمان کی معراج پر ہیں. مگر آقا جب ہم یہاں سے اٹھ کے گھروں کو جاتے ہیں تو وہ دنیا اور وہ بازار اور کاروبار حیات اور بیوی بچوں میں جاتے ہیں نا تو ہمیں لگتا ہے جیسے ہمارا تو ایمان نیچی سطح پہ آ گیا ہے. صحیح. تو آقا یہ منافقت تو نہیں, صحیح صحیح, یہ اسٹیبلٹی کیوں نہیں ہے؟ بالکل ٹھیک, جینون کوسچن ہے. صحیح. جیسے ابھی ہم کبھی تلاوت سنتے ہیں, ہم درود و سلام کی محفل میں جاتے ہیں, تراویح میں کھڑے ہوتے ہیں, کبھی ایسے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں, کبھی کبھی وہ آنسو گر جاتے ہیں, تو یہ ایمان کی وہ معراج ہے. صحیح. پھر جب کبھی ہم وہی دنیا میں باتیں آتے ہیں پھر وہی دنیا کی باتیں اور غفلت سے ہوتا ہے کہ اللہ ہے ہی نہیں, بالکل بھول جاتے ہیں. تو یہ ہے انسان کیا ہے, یہ کمبینیشن ہے روح اور نفس کا. بالکل ایسا. تو جب ہم روحانی ماحول میں آتے ہیں تو روح غالب آ جاتی ہے. صحیح. اور جب کبھی ہم دنیاوی محفل میں سفلی گٹیا کی میں جاتے ہیں تو ہمارا نفس چونکہ گٹیا ہے, نفس امارہ ہے, تو وہ برائی کا نمائندہ ہے. صحیح. تو وہ ہم پہ غالب ہو جاتا ہے. تو یہ اس میں یہ وہ جنگ ہے, بس جو یہ روح کی جنگ جی جاتا ہے. اچھا, یہ جنگ چل رہی ہے, جنگ چل رہی ہے, یہ جنگ چل رہی ہے. تو اس نفس کے اوپر غلبہ پانے کے بہت سے طریقے ہیں کہ آپ انڈیویجولی ہر رات ہر دن آپ توبہ کرتے ہیں, استغفار کرتے ہیں, تو وہ بھی طریقہ ہے. لیکن رمضان مبارک صحیح یہ اس نفس سے امارہ پہ قابو پانے کا ایک بہترین روحانی پیریڈ ہے, یہ ورک شاپ ہے. بالکل صحیح. کہ آپ اپنے نفس امارہ پہ کس طرح کنٹرول, کس طرح قابو پا سکتے ہیں, اس کو کس طرح روح کی لگام دے سکتے ہیں. بالکل صحیح. تو یہ جو آپ نے سوال کیا ایسے ہوتا ہے. تو اب جیسے ابھی ہم رمضان مبارک گزرے گا تو پھر وہی باتیں, تو یہ ہے میں جس مومن کو یہ ایک ملکہ حاصل ہو جائے کہ یار ریئلائزیشن ہو جائے کہ میں نے اب دوبارہ لوٹ کر اس گناہ کی طرف نہیں جانا. یہ قصب ہے, یہ تھوڑا سا انٹینشنلی کرنا پڑتا ہے, ارادہ کرنا پڑتا ہے, یہ عزم مصمم, ڈٹرمینیشن. بالکل. یہ جب ہم عزم مصمم کرتے ہیں ایک بار, دو بار, تین بار جب ہم جم جاتے ہیں نا, استقامت آ جاتی ہے, پھر وہ بندہ اتنا سٹیبل ہو جاتا ہے کہ اس پر جتنے بھی حملے ہو جائیں شیطان کے اور نفس کے, پھر اسے کوئی نہیں روک سکتا, وہ سیکیورڈ ہے. بالکل ٹھیک. لیکن اس کے لیے انٹینشنلی ہمیں تھوڑا سا قصباً, ارادتاً یہ اپنے آپ کو تیار کرنا ہے, دماغ میں بات ڈالنی ہے کہ اس رمضان کے بعد میں نے یہ سستیاں, یہ کاہلیاں, یہ جو برائیاں تھی جو پیچھے میں نے کی ہیں اب نہیں کروں گا. تو یہ تھوڑی سی ریہرسل ہے, تھوڑی سی جو ہے, ہاں امکان پھر بھی رہے گا, امکان ہے, لیکن اللہ سے دعا بھی مانگے کہ یا اللہ یہ جو عشرہ گزرا ہے میں اپنے آپ کو بڑی ایمان کی اور روحانیت کی معراج پاتا ہوں, مولا یہ حالت میرے ساتھ مستقل کر دے, پرماننٹ کر دے. صحیح. یہ بھی دعا مانگتے ہیں. اچھا, کچھ لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں, اپنی ذات کے ساتھ لوگوں کی خدمت بھی کرتے ہیں, مدد بھی کرتے ہیں, جذبہ بھی رکھتے ہیں, سچ بھی بولتے ہیں, کسی کو اپنی ذات سے تکلیف بھی نہیں دیتے, لیکن اگر نماز کی بات آئے, قرآن پاک پڑھنے کی بات آئے, یا پھر اللہ کے احکامات کو نبھانے کی بات آئے, تو وہاں تھوڑی کوتاہی جو ہے وہ کر جاتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے اس عشرہ مغفرت میں کیسے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ دروازے کھولے ہیں, اور ان کو کیسے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنی طرف بلاتے ہیں, اس حوالے سے بتائیے گا. ایک لفظ عام طور پہ بولا جاتا ہے کہ اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے. بے شک ہے. تو یہ ہم کیا کرتے ہیں, دین میں دو باتیں ہیں, ایک ہے حقوق اللہ, ٹھیک, ایک ہے حقوق العباد. ہم جسے اب یہ فرما رہی ہیں, بہت سے ایسے دیکھتے ہیں کہ یار یہ بندہ بڑا ہی فیاض ہے, بالکل یہ بڑا صلہ رحمی کرتا ہے اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ, نیبرز کے ساتھ, اچھا سلوک کرنے والے لوگ, بڑے اچھے لوگ ہوتے ہیں وہ جناب, مینرز کے اعتبار سے, ایٹیکیٹس کے اعتبار سے, اخلاق کے اعتبار سے, مطلب فرشتہ صفت. بالکل. تو کبھی نماز روزہ کی سستی نہیں, یہ دونوں چیزیں ہم نے, ایک ہاتھ میں حقوق اللہ ہو, دوسرے ہاتھ میں حقوق العباد ہو, دونوں ضروری ہے, پھر ایمان کامل ہے. پھر ایمان کامل. اگر صرف حقوق اللہ پورے رہے بھی, میں جی یہ فلاں شخص نمازیں پنجگانہ ادا کرتا ہے, روزے بھی رکھتا ہے, زکوٰۃ بھی دیتا ہے, فطرانہ, اور جتنی بھی اس کے واجبات ہیں, جو ڈیوٹیز ہیں وہ سب ادا کرتا ہے, مگر نیبر سے لڑائی,
اخلاق میں نہیں اچھا، می بچوں کے حقوق پورے نہیں کر رہا، تو وہ بھی ایمان ناقص ہے، اللہ کو یہ ایمان پسند نہیں پسند ہے۔ بالکل قرآن پاک کی آیت ہے، اللہ فرماتے ہیں اے ایمان والو اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، صحیح کہ ایمان میں اسلام میں صحیح پورے داخل ہو جاؤ، مکمل داخل ہو جاؤ۔ مثلا ہم بعض کہتے ہیں یار میں تو نا بہت چیریٹی کرتا ہوں، سیلاب آ گیا، یہ جی راشن بانٹ دیے، یہ کووڈ-19 آ گیا، اچھی بات ہے، یہ یو کین سے یہ اسلام کا ایک پہلو ہے، اللہ کے احکامات میں سے آپ نے ایک حکم مانا ہے، یہ اپریشیبل ہے، اس کی دین میں بڑی ویٹیج ہے، بڑی ویلیو ہے، یہ اللہ کے ہاں بڑا کار خیر ہے، اللہ کے ہاں ایسے بندے کے درجات بھی ہیں، مگر ادر ہے اگر ہم نماز سے آ رہی ہیں، نماز ایک تو ہے نا کہ بندہ مصروف ہے، ہاں ایک ہے کہ اس کے اندر قضا ہو گئی مگر اس کو فکر ہو کہ یار میں ہاسپٹل میں کھڑا ہوں، میں اپنی ڈیوٹی پر ہوں، میں غریبوں کی مدد کر رہا تھا، نماز قضا ہو گئی، اس کو فکر ہونی چاہیے۔ کہتے ہیں نا کہ وہ کوئی اللہ کے بزرگ تھے تو ان کا وہ ملازم تھا یعنی غلام، تو وہ سارا دن ہمارے سرونٹس ہوتے ہیں، کام کرتے ہیں، کوکنگ کام کر رہے ہیں، یہ سبزی لے آؤ، یہ کرو، بچے چھوڑاؤ، بچے لے آؤ، سارا دن کام، تو وہ کبھی نماز پڑھ لیتا کبھی نہیں، تو جب وہ گھر والے سو جاتے، گھر والوں کام کھانا بنا کے کھلا کے سو جاتے، تو وہ رات کو پھر وضو کرتا مصلی بچھا کے، جو نماز فجر کی ہوگی قضا ہوگی نا ساری، وہ نماز پوری 5 نمازوں کے ساتھ پورا کر کے ایک دن وہ دعا مانگ رہے تھے، اور ملازم وہ غلام کہ مولا مجھے معاف کر دے، تو میری قسمت بنائی ہے، میں غلام ہوں، یہ میرا مالک ہے، اس کی بیوی مالکن مجھے کام کہہ رہی ہے، یہ مالک مجھے کام کہہ رہا ہے، اس کے بچے مجھے کام کہہ رہے ہیں، تو ہر کی فرمائشیں پوری کرتا ہوں، سبزی لے کے آ رہا ہوں، کھانا لے کے آ رہا ہوں، بنا رہا ہوں، کھلا رہا ہوں، مہمان آ رہے ہیں ریسیو کر رہا ہوں، مولا کبھی نماز قضا ہوتی ہے، مجھے معاف کر دے مولا۔ یہ جب دعا رو کے مانگ رہے تھے، وہ مالک اٹھا اچانک سے، وہ واش روم جانا چاہ رہے تھے، اچھا وہ چپکے سے انہوں نے ان کی آواز سن لی، صحیح، وہ تو اس کی تو روح کانپ گئی، اس نے کہ یار ہم تو ظلم کرتے ہیں، یہ اتنا اچھا کہ یہ ہمارے حقوق العباد تو پورے کر رہا ہے، اپنی جاب ٹھیک پرفارم کرتا ہے، لیکن یہ اللہ کے حضور معافی مانگ رہا ہے کہ کہیں میری نماز جو قضا ہوتی مولا میری مرضی سے نہیں ہوتی، یہ ان افراد جن کے ساتھ میری قسمت جڑ گئی ہے، صحیح، تو مولا مجھے معاف کر دے۔ صبح ہوئی انہوں نے اس سے معافی مانگی کہ آئندہ سے جب تیری نماز کا وقت ہو تم چلے جاؤ، نماز پڑھو، بلکہ میں بھی سستی میں تھا، تیری اس کلمے نے میرا بھی نفس جگا دیا، سبحان اللہ، میرا بھی ضمیر جا گیا، بالکل صحیح۔ تو یہ ریئلائزیشن ہے کہ نماز چھوٹ جانا بڑی بات نہیں، صحیح، اس کی فکر ہونی چاہیے، ایک روزہ چھوٹ گیا ہے تو فکر ہو گیا یار I am to perform، صحیح، یہ میری نماز ڈیلے ہو گئی، قضا ہوگی، میں نے ادا کرنی ہے، یہ میری زکوٰۃ میں پچھلے سال نہیں دے سکتی تھی، میں نے دی نہیں، اب دوں گا۔ اچھا کیسی بات ہے علامہ صاحب، روزے ہم سب رکھتے ہیں، روزے کی ادائیگی، نماز کی ادائیگی، قرآن پاک کو پڑھنا ہمارے جن کی روزانہ کی روٹین ہے، لیکن ان کے منہ سے بھی کافی دفعہ ایسے الفاظات نکل جاتے ہیں، ایسے الفاظ نکل جاتے ہیں جو دوسروں کو تکلیف دیتے ہیں، ان کا مقصد شاید ان لوگوں کو تکلیف دینا نہیں ہوتا، لیکن انفارچونیٹلی تکلیف ہوتی ہے، یا لوگ اس چیز کو جو ہے وہ تکلیف کو محسوس کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے عشرہ مغفرت میں کیا حکم دیا جاتا ہے کہ وہ کیسے دعا کریں اپنی مغفرت کے لیے، کہ یا اللہ اگر ہم سے کوئی ایسے انجانے میں غلطی ہو گئی ہے جو ہمیں پتہ نہیں ہے کہ وہ اس سے کسی کا دل دکھ کیا ہے، تو اس حوالے سے ذرا بتائیے اور سمجھائیے۔ بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے، یہ 5واں کلمہ جو ہے نا جی، اس کے آخری لفظ بڑے قابل غور ہیں جی، کہ مولا ہمارے گناہ معاف کر دے جو خطاً او نسیانن، صحیح، مولا جو ہمارے گناہ جو ہم نے انٹینشنلی کیے، صحیح، یا مسٹیکنلی ہم سے ہو گئے، بالکل ٹھیک، تو بہت سے الفاظ، کیونکہ یہی انسان ہے کہ انسان کے اندر کمزوریاں بھی رکھی ہیں، بالکل ایسے ہی، تو بہت سے ہم لفظ نکل جاتے ہیں انٹینشنلی، غیر ارادی طور پر، بالکل، تو یہ تو ہے روزانہ روٹین بنانی چاہیے کہ رات سونے سے پہلے مولا میرے لفظ اگر ایسا نکل گیا ہو جس کسی کی دل آزاری ہوئی ہو، بالکل ٹھیک، تو یا مجھ سے کوئی ایسے لفظ نکل گئے ہوں جو تیری شان کے لائق نہیں، یا مجھ سے کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہے، لفظاً عملاً لفظ بن گیا،
अमल सरजद हो गया ऐसा तो मुझे माफ कर दे। तो उन अहबाब के लिए वो बंदा सोचे यार मैंने तो इतने वो लफ्ज बोले, किसी का दिल आजारी की, मैंने तो डांटा था, नाजायज डांटा था, मैंने गिबत की थी, मैंने चुगली की थी, मैंने उसको शिकायत लगा दी थी, मैंने दोनों को उसकी बातें उसको बताई थी, उसकी बातें इसको बताई, वो लड़ रहे थे, मैं खुश हो रहा था। अब उसको रियलाइज हुआ, हाँ। अल्लाह करे हमारी गुफ्तगू सुन के रियलाइज हो जाए, बिल्कुल तो उसको भी अशरे मगफरत कह रहा है, उसको भी अल्लाह तबारक व तआला दावा दे रहा है, बंदे कोई बात नहीं, कोई बात, तू अब भी आ जा, अब भी आ जा। उसके लिए अब भी आम मुआफी का ऐलान है, सुभान अल्लाह, कि इसी अशरे मगफरत में आ जाओ। एक पहली बात, जिसका अगर तुम्हें याद है, जिसकी तुमने दिल आजारी की है, जब तुझे मिले सामने, भाई वो मैंने सॉरी आपकी मैंने इंसल्ट की थी, मैंने ये गलत बोला था यार, मैंने आपका निक नेम गलत रखा था, मुझे माफ कर दो। अच्छा देखिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि गलत नामों से मत पुकारो, हाँ। ये भी कितनी बड़ी जो है गुनाह है, ये दिलआज़ारी है कि अगर किसी को वो नाम पसंद नहीं है, हम क्या करते हैं, हम कहीं से पास से गुजर जाए, चार बंदे बैठे हों, आपके पीठ पीछे हंसते हैं, हाँ। आपको उनके हंसने की आवाज़ आती है कि ये हंस रहे हैं, आपको पता तो होता है कि जाहिर है आपके खिलाफ बात हो रही है, या आपके मुताबिक या आपकी पर्सनैलिटी को देख के कोई इनके जहन में ऐसी चीज़ आई है, कोई शैतानियत आई है कि जो इन्होंने जो है वो आपस में इसको हंस के उड़ा दिया है। अब उस वक्त जो उस बंदे को तकलीफ हुई है, वो उस बंदे की या अल्लाह की साथ जो है वो बात अटैच हो गई है। वो चार बंदे जो उस वक्त हंस गए, उन्होंने उसका मजाक उड़ा दिया, ऐसे लोगों के लिए जो है वो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? बिल्कुल, ये हमारे माशरे का वो अलमिया है जो हर जगह हो रहा है। हम किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हो, हम किसी घर में रहते हो, हम अपने रिश्तेदारों से मिलते हो, जो लोग हमें पसंद नहीं करते, जिन लोगों को हम एक आंख नहीं भाते, वो ऐसी हरकतें आपके पीठ पीछे और आपके सामने करते हैं ताकि आपको अजियत पहुंचे, आप तकलीफ महसूस करें। बिल्कुल ऐसे सूरह अल हुजुरात जी में अल्लाह तबारक व तआला फरमाया ला यस्खर कौमन, फरमाया किसी कौम का मजाक मत उड़ाइए। सही, जैसे अभी आप फरमा रही, हम गुजरते हैं फिक्रे कस्से जाते हैं, अच्छा बात को हम कहते हैं दो तीन लोग बैठ के बात करें, आप पास से गुजरे, अगरचे उन्होंने मेरे मतलब गुजरने वाले शख्स के मतलब बात नहीं की सही, लेकिन उनके इस कहे से उनके इस लफ्ज कोई लफ्ज बोला, कोई ज़ुबान लफ्ज बोला, हाँ। जिससे उसने समझा कि मुझ पे कहा जा रहा है, तो ये रवैया भी दिल आजारी वाला है। बिल्कुल ठीक, तो इस रवैये से भी बचा जाए। अल्लाह के नबी के हदीस है, फरमाया कि जब तीन लोग बैठे हुए हों किसी कमरे में, जगह में, किसी जगह सिटिंग में, तीन लोग बैठे हुए हों, तो फरमाया दो लोग आपस में विस्परिंग ना करें, सही, कि तीसरा ये ना समझे, यस कानफूसी ना करें कि एक शख्स वहां बैठा हुआ, दो यहां बैठे, अब वो दोनों अगरचे वो उसकी बात नहीं कर रहे, मगर वो अज्यूम कर ले, हाँ, वो समझ ले कि मेरे मतलब कहा जा रहा है, तकलीफ हो। फरमाया अगर बात करना मकसूद हो जो उसके सामने आप नहीं करना चाह रहे, ठीक है, तो आप उसे कहें कि भाई माजरत, हम जरा बात करना चाहते हैं, बाहर चले जाएं। सही है, बिल्कुल इतनी बड़ी, ये देखो अंदाजा लगाइए। और यहाँ हम आए दिन जो है वो इस तरह के हमारे एटीट्यूड है, हमारे अमल से जो है वो साबित होता है कि हम क्या कर रहे हैं और किस हालत में जो है वो हम ये सारी सिचुएशंस जो है वो सामने लेके आ रहे हैं कि हमें एहसास ही नहीं होता कि हम दूसरे की दिल आजारी कैसे कर रहे हैं। दिल आजारी करना बहुत बड़ा ये अखलाकी बीमारी है, और ये गुनाह है। वो बुल्ले शाह कहते हैं ना कि ढादे ढादे मसर ढादे मंदर ढादे ढादे जो कोई कहंदा ही, पर किसे दा दिल ना ढावी, रब दिलां विच रहिंदा ही। बिल्कुल ऐसे ही, ये ईमान और इस्लाम की जो तालीमात हैं उसका खुलासा है। बिल्कुल ऐसे ही है कि आप नमाज पढ़ रहे हैं और उधर आपने लोगों के साथ ऐसा रवैया रखा हुआ है, आप रोजे रख रहे हैं, हाँ। आप अल्लाह की इबादत कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप लोगों के मजाक उड़ा रहे हैं, उनको गलत नामों से पुकार रहे हैं, यानी मजाकन भी नहीं, मजाक के तौर पे भी नहीं ऐसा करना, क्योंकि ये मजाक भी दूसरे की दिल आजारी का बाइस बनता है। तो जहाँ किसी दूसरे को तकलीफ पहुंच रही है वहां पे आप सच्चे और पक्के मुसलमान उस वक्त तक नहीं हो सकते। कह दिया गया कि जब तक तुम्हारी जुबान से और तुम्हारे हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज ना हो जाए तुम नहीं मुसलमान हो सकते। तो फिर हम किस चीज के जो है वो इस चीज को जो है वो लेके चलते हैं। मुझ समेत हमें अपने अल्फाज पे, अपने ऑफिस में, अपने घर में, घर वालों के साथ और भी बच्चों के साथ, आप टीचर हैं, आप एक बॉस हैं, आप मैनेजर हैं, बट आप युवा कुछ भी हैं, आप कुछ, आप लेबर हैं, हाँ। आप सब ऑर्डिनेट हैं या बॉस है, कुछ भी है, कुछ भी, हाँ। हमें अपने रवैये से ये याद तहैया करना है कि मेरे रवैये कम अज कम किसी एक शख्स की जात को तकलीफ नहीं पहुंचेगी। अगर कोई शख्स आपको अच्छा नहीं लगता, आपको उसकी कोई बात अच्छी नहीं लगती, आपको उसका आना अच्छा नहीं लगता, तो आप ये देखिए कि अल्लाह ने उसको कैसी इज्जत से नवाजा है कि आपको बार बार उसका सामना करना पड़ता है। अब ये अल्लाह ने दी हुई इसको इज्जत है, आप बंदा कुछ नहीं कर सकते, तो इस वजह से उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लीजिए। गालिबन ये
حتیٰ امام مالک کی روایت ہے، میں نے گزری کہیں جی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سٹیمنا دیکھیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق حسنہ کی معراج دیکھیے. سبحان اللہ. آپ خطبہ جمعہ دے رہے ہیں جی، خطبہ جمعہ ہو رہا ہے جی، اور جس کے بارے میں ہر روایت میں آتا ہے صحابہ اتنے اٹینٹیو بیٹھتے، اتنا مگن ہو کر آئی کانٹیکٹ ایسے ہوتا کہ ان کے سروں پہ جیسے پرندے بیٹھے ہوئے ہیں، ذرا سی جنبش سے وہ پرندے اڑ جائیں گے. صحیح. اتنا مگن ہو کے خطبہ سنتے. صحیح. اب دوران خطبہ ایک شخص کھڑا ہوا جو کہ اعرابی تھا، باہر سے آیا ہوا تھا. صحیح. مدینہ پاک کا رہائشی نہیں تھا بلکہ اس کو اندازہ نہیں تھا، باہر سے آیا ہوا. صحیح. اب وہ کھڑا ہوگا، اچھا، کہنے لگا جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ سے کچھ سوالات کرنے تھے. میں نماز جمعہ اس لیے پڑھنے آیا ہوں، ایک تو آپ کی خطبہ سننا تھا، آپ کی امامت میں آپ کی زیارت کرنی تھی، نماز پڑھنی تھی. سیکنڈلی میں نے کچھ آپ سے سوالات کرنے ہیں. صحیح. لیکن میں تو خطبہ کا انتظار نہیں کروں گا. ابھی آپ خطبہ دے رہے ہیں، پھر آپ جماعت کروائیں گے، پھر سنتے ہیں، پھر دعا، اور میں اتنا انتظار نہیں کر سکتا. اندازہ کیجئے، میں نے تو جلدی جانا ہے. میں ابھی سوال کرنا چاہتا ہوں، میرے سوالوں کے جواب دیں، پھر آپ اپنا خطبہ جاری رکھیں، نماز پڑھیں، چونکہ نماز کے فوری بعد میں نکل جانا ہے. اب میں ذرا ایک منٹ کے لیے رک جاتا ہوں یہاں پہ روایت ختم کر کے. ذرا میں ہوتا استاد، میں ہوتا خطیب، ہمارے کوئی اور عام ہوتا، کوئی میٹنگ ہو رہی ہو، آفیشیل میٹنگ ہو رہی ہو، کوئی برداشت کیا نہیں آپ کو ایسا کر سکتا ہے؟ کوئی برداشت نہیں کرتا. برداشت کرتا ہے نا. مگر پڑھیے روایت میں موجود ہے. سبحان اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر چھوڑ دیا، آپ نیچے تشریف لے آئے، سبحان آڈینس میں نیچے، سبحان اللہ، اور اس کے سامنے بیٹھ گئے. فرمایا اب بولو. آپ بولو. اس نے کہا جی سوال نمبر 1 یہ ہے. سبحان. آپ نے ریپلائی کیا. سوال نمبر 2 یہ ہے، آپ نے جواب دیا. جب اس کے سوالات سن لیے، جوابات دے دیے، میں آپ خوش ہو؟ جی خوش ہوں. پھر آپ ممبر تشریف لائے اور جہاں سے خطبہ چھوڑا تھا سبحان اللہ کنٹینیو کیا. برداشت کا یہ ہے مقام ہے، یہ ہے اخلاق محمدی. سبحان اللہ. دعویٰ تو ہم کرتے ہیں کہ عشق رسول میں موت بھی قبول ہے. موت تو دور کی بات ہے، پہلے عمل تو کر لیں، سیرت اپنانا چاہیے. ایسا ہی ہے. میرا حلیہ، میرا کریکٹر، میری سیرت، میرا بیہیویئر اگر آئینہ مصطفیٰ نہیں ہے، صحیح بات، ذات مصطفیٰ کے مطابق نہیں ہے تو پھر وہ یہ دعویٰ ہے، پھر یہ اس میں صداقت. علامہ صاحب، آج ہم مذہب کے لیے مرنے کے لیے تیار ہیں، مذہب کی خاطر ہماری جان قربان ہو جائے، مذہب کے لیے ہم لڑ لیں، لیکن ہم مذہب پہ عمل کیوں نہیں کرتے؟ وہ اشفاق احمد صاحب مرحوم، ان کے بارے میں پڑھ رہا تھا، سنا بھی تھا میں نے. ان سے کسی نے سوال کیا کہ بابا جی فرمائیے کہ مسلم اور مومن میں کیا فرق ہوتا ہے؟ صحیح. انہوں نے فرمایا بھی میں عالم تو نہیں ہوں، سادہ سی بات میں جانتا ہوں کہ مومن وہ ہے، مسلم وہ ہے جو اللہ کو مانتا ہے. صحیح. اور مومن وہ ہے جو اللہ کی مانتا ہے. بے شک، بے شک. تو معذرت کے ساتھ ہم صرف اللہ کو تو مانتے ہیں، اللہ کی نہیں مانتے. اب صحابہ کرام سے بڑا کوئی عاشق رسول نہیں ہے. بے شک ایسا ہی ہے. بخاری شریف میں پڑھیے، جو حجام آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک کاٹ رہا ہے، صحابہ آپ کے ارد گرد جمع ہے، بالکل ایک بال بھی نیچے نہیں گرنے دے رہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ آج کے زمانے میں کوئی ایسا کر، جتنی بھی آپ محبت کا دعویٰ کر لیں، صحیح، یہ صحابہ کا عشق ہے، عشق ہے، محبت ہے، آپ سے ایک تعلق ہے. ٹھیک ہے نا جی؟ بالکل صحیح. تو مگر ان کا عشق کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کریکٹر کے عین مطابق. بالکل صحیح. اللہ سے استغفار طلب کر رہے ہیں. اللہ سے جو ہے یہ رمضان المبارک کا جب مہینہ اس دور میں آتا تھا تو اللہ کے لیے جو ہے وہ اپنے دسترخوان لوگوں کے لیے بچھا رہے ہیں، اپنے دل کے، اپنے گھر کے دروازے جو ہے وہ کھول رہے ہیں. یہ آج ہم جو ہے وہ اپنے مسلمانوں میں الحمدللہ یہ چیز دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو مسلمان بہن بھائی ہیں وہ دوسروں کے لیے چیریٹی بھی کر رہے ہیں، دوسروں کے لیے جو ہے دسترخوان بھی لگا رہے ہیں. یہ ایک نیک عمل ہے، اس میں اور لوگوں کو بھی بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے. عشرہ مغفرت میں ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ثواب دیا ہے، اس ثواب کے چیدہ چیدہ پوائنٹس میں چاہوں گی کہ آپ ضرور بتائیں ہمیں. قرآن پاک کی آیت ہے واضح طور پر، میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہ تعاونوا علی البر والتقوی، لوگوں نیکی، صحیح،
बेशक। और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे का साथ दिया करो। साथ, सही। एक सहाबी आए, मजलिस मुस्तफ़ा है, सुभान अल्लाह, और मजलिस इल्म है, मजलिस तालीम है, सुभान अल्लाह, और पैगंबर रिसालत तशरीफ फरमा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उन्होंने सवाल किया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अखलाक का आला मेयार क्या है? आला अखलाक क्या है? सही। बड़े काबिल गौर अल्फाज हैं जी। फरमाया, सिल मन कतअका। अखलाक का आला मेयार, स्टैंडर्ड ये है जी कि तू उससे जुड़ जाए जिसने तुझसे कता ताल्लुक कर लिया है। सुभान अल्लाह, इस अंदाज, जरा स्टैंडर्ड देखिए। वाह, सुभान। और वआती मन हरामका, और तू उसको अता कर जिसने तुझे महरूम कर रखा है। हो अब हमारे क्लास में बोला जाता है अल्लाह का बुलंद तरीन मुकाम ये है। सुभान अल्लाह। अच्छा, अब देखिए किस कदर आम मुश्किल तौर पे काम। क्या होता है, हम कहते हैं जी को जी होती है जी। सही सही। आप किसी के पास जाते हैं तो कोई आएगा, कोई आएगा। आप नहीं जाते, आपने कोई फंक्शन किया, आपने इनवाइट किया, सही। वो नहीं आए, नहीं आए, उन्होंने आपको इनवाइट किया, आपका रवैया क्या होगा कि मैं नहीं जाऊंगा, सही, क्योंकि वो नहीं आए। वो नहीं आया। बिल्कुल ठीक, ऐसे ही है ना? ऐसा ही है। ये अखलाक अगर मेरे माजर के साथ हमारे यहाँ जो आम आपने अपने इर्द गिर्द देखते हैं, हमारे मुझ समेत हम जो करते हैं, यही करते हैं कि मैंने जो उसकी शादी में नहीं जाना, जो मेरी बेटे की शादी में नहीं आए थे। यहाँ तक होता है कि उसने मुझे सलाम नहीं किया या उसके बेटे ने मुझे सलाम नहीं किया, तो हम भी उसे सलाम नहीं करेंगे। अब अच्छा, आप गुजर रहे हैं, हाँ? अच्छा, उसने आपने सलाम किया, जवाब नहीं दिया, हाँ? तो अब अगली मर्तबा आप भी ऐसा नहीं कि मैं सलाम किया, जवाब ही नहीं। बिल्कुल। ये रवैये तो आपको गैर मुस्लिमों में नजर आएंगे। अगर आप ये बोले जी को जी होती है जी, आए तो कोई आता है, किसी को दे, मैं मजबूर था, मैं आपके पास गया, आपको पता है कि इसके पास है, ये दे सकता है, ये इस कैपेसिटी में है कि दे सकता है, आपने सवाल किया, मांगा, अपनी हाजिर रखी, यार मैं मजबूर हूँ, ठीक, उसने आपको नहीं दिया, तो अल्लाह पाक फरमाता है, तिल कल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, वी रोटेट द डेज अमंग द पीपल। हम दिल फिरते रहते हैं, दिन फिरे। अब वो जो आप टेकन हैंड थे, आप गिवन हैंड हो गए, और वो गिवन हैंड टेकन हैंड हो गया, वो मोहताज बन गया देने वाला। अब वो आपके पास आया, ये गिव एंड टेक का चक्कर है, आपके पास आया। अब हमारा पसंद रवैया क्या है, आम जनरल, मैं तुम्हें क्यों दूं, तुम्हें याद है वो, मैं भी तुम्हारे पास आया था ना, सही, तुमने भी मेरे साथ ये सलूक किया था। हुजूर फरमा रहे हैं, अवाती मन हरामका। सुभान अल्लाह। अच्छा, ये भी नहीं कहना ये पकड़, तूने मुझे नहीं दिया था, मैं तुम्हें दे रहा हूं, ये भी नहीं कहना, वो कहते हैं ना, हजरत जैन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये इमाम हुसैन के बेटे, जो एक ही बेटा बच गया था मैदान करबला में जी। तो आप इमाम जो होते हैं वो सखी होते हैं, मोमिन की शान है, सखी होता है। अल्लाह के नबी फरमाया, मोमिन फयाज होता है, सही, सखी, वो उसका ओपन माइंडेड, सही, वो बड़े दिल वाला होता है, सबके लिए दरवाजे खुले होते हैं, बिहेवियर में, देने में, हर चीज में वो फयाज होता है। अच्छा, वो मदीना पाक में वापस आए, उनका एक दस्तरखान लगता था, लंगर डेली, अच्छा, अवाम आ रही है, मुसाफिर आ रहे हैं, गुरबा आ रहे हैं, मसाकीन आ रहे हैं, सुबह शाम वो लंगर लगा हुआ, लोग खाते हैं। अच्छा, वो जब बनु अब्बास का दौर आया तो वो जो थे कातलीन इमाम हुसैन, वो डिस्पर्स हुए, भागे, चुपते फिर रहे थे, उनमें से एक ऐसा शख्स वो मदीना पाक में आ गया, भागा, छुपा हुआ। अब वो किसी का कहाँ ठहरे, अब उसको बताया, यार ये दस्तरखान लगा हुआ है, यहाँ कोई नहीं पूछते, अच्छा, इमाम साहब पूछते ही नहीं है, कोई आए, जितनी बार मर्जी आए, ले भी जाए तब भी नहीं रोकते, सही। अच्छा, आप क्या होते हैं, आप खड़े थे दरवाजे पर, हर एक को वेलकम, आए वेलकम, आगे आपके मुलाजिमीन होते, भाई इनको बिठाएं, पानी दें, खाना खिलाएं, इनका ख्याल करें, अच्छा। आप इंस्ट्रक्शन दे रहे होते, और जाने वाले को दुआएं देते, अल्लाह हाफिज, मेहरबानी, आप तशरीफ लाए, इस तरह। वो शख्स, अब लाइन लगी, वो सारे लोग एंटर हो रहे हैं, आप वेलकम कर रहे हैं, वो शख्स जो था, जो कि उस यजीद की फौज में भी था, अच्छा, अब वो भी एंटर हुआ, अब उसने थोड़ा सा चेहरा छुपाया कि कहीं छुपा देख ना लें, खाना खाया, आपने 3 बार फरमाया, भाई इस बंदे का ख्याल करना, इनका जरा ख्याल करना। अब वो थोड़ा सा मुतनब्बी हुआ, खाना खाया, आप फिर दरवाजे पे खड़े थे, फिर आप सियाफ कर रहे, लोगों को दुआएं दे रहे हैं, तो वो फिर आपके हाजिर हुआ, उसने कहा, हुजूर
लगता है आपने मुझे पहचाना नहीं। खुद कहा उसने कहा। सही। आप मुस्कुराए, कोई शिकन, कोई माथे के ऊपर कोई ऐसी इजहार नहीं किया नफरत का। तो आपने फरमाया, अरे जो तुम आ रहे थे ना बाजार में, हाँ। तो मेरी निगाह जब उठी मैंने तब तुम्हें पहचान लिया, तो मैं तुम्हारा नाम भी जानता हूँ। मैं उसी मैदान में मौजूद था जहां तू तीर मार रहा था, किस किस को तूने मारे मैं वो भी जानता हूँ। मैं इमाम, इसके बावजूद मुझ पर इतनी मेहरबानी। आपने मुलाजिम को 3 बार कहा कि इसका ख्याल करें। सही। आपने फरमाया, भाई वो हम उस तरफ उस वक्त तेरे पास गए थे, वो तेरी मेहमानदारी थी, वो तेरा किरदार था। सुभान अल्लाह। अब तू मेरे पास आया, ये हमारी फैयाज़ी, ये हमारा किरदार है, हमारा किरदार। सुभान अल्लाह। ये है अखलाक, बिल्कुल, जो कि सहाबा इकराम ने दिखाया और अहले बैत ने बिल्कुल, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का जो है निचोड़ है, वो अखलाक है। कि फरमाया कि तू उससे जुड़ जा, जो अखलाक फरमाया, ये फरमाया कि तू उससे जुड़ जा जो तुझसे टूट जाए। सही, ऐसा नहीं, ठीक, ये तो फिर नहीं आ, बिल्कुल सही। फरमाया उससे जुड़ जो तुझसे कट गया है, तू पहल कर कि वो नहीं बोलता, वो तुझे छोड़ गया है, तू फिर भी उसे घर जा। वाह, ये है अखलाक। तो मेरा ख्याल है हम तैयार नहीं होते, हमारे नफ्स इतने, हमारी अना आड़े आ जाती है, हम कहते हैं कि कैसे मैं जाऊं। बिल्कुल ऐसा ही है। हाँ, इधर आ जाए तो ठीक है, माफी दे दूंगा। हाँ, माफी दे दूंगा, मगर नहीं, ये अखलाक नहीं। हम कौन होते हैं किसी को माफ करने वाले? वो मेरा अल्लाह बैठा है जिसने लोगों को माफ करना है। हम तो खुद गुनाहगार हैं, सियाकार हैं, बदकार हैं, अल्लाह की रहमत के तलबगार हैं कि अल्लाह ताला हम पर रहम और करम फरमा दे। ये मगफरत का जो अशरा है, अब इस तरफ आ जाते हैं कि इसमें अब हमने अल्लाह से जो मगफरत तलब करनी है, उसमें हमारी इबादत क्या होनी चाहिए, उसमें हमारे मगफरत तलब करने के अंदाज़ क्या होने चाहिए, क्योंकि जो हमारे मुसलमानों के लिए ज़रूरी है समझना। हम इन पे बात तो बहुत सी करते हैं, बहुत से प्रोग्राम्स में बात होती है, लेकिन अब हमें करना क्या है, ये बहुत कम जगह जो है सुनने को मिलता है। तो मैं चाहूँगी कि हम इसको ज़रूर डिस्कस करें। ये भी बहुत वाज़ेह है कि एक तो यह है कि ये जो माहौल है, जो इसके अंदाज़ हैं कि आपने एक तो जो तौबा करनी है अल्लाह के हुज़ूर, और लफ्ज़न कहना है कि मौला जो मेरी गलतियाँ हुई हैं पूरी ज़िंदगी में, मौला मुझे मुआफ़ फरमा। सही। आप जब आप ये लफ्ज़ बोलेंगे तो आप अल्लाह की बारगाह से उम्मीद है, ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह, वो कहता है अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। फिर मतलब इन्ना रहमती वसियत कुल्ला शै, मेरी रहमत हर चीज़ पे वसी है। इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ने मेरे सारे गुनाह माफ़ कर दिए। अब आप ताइब हो गए और अल्लाह के नबी फरमाया कि तौबा करने वाला ऐसे हो जाता है जैसे उसने कभी गुनाह किया ही नहीं। अब आपने क्या करना है कि उस डगर पे आना है कि आपने रोजे रखने शुरू कर देने हैं। सही। और तहिया करने हैं कि मैंने रोजे जो छोड़े हुए फर्ज पीछे, मैं ईद के बाद जिंदगी में जब मुझे मौका मिलेगा मैं उनकी कज़ा दूंगा। फिर नमाज़े पंजगाना का एहतमाम करें, और अब से शुरू की हुई फिर तहिया कर लें कि मरते दम तक कोशिश करूंगा कि कज़ा ना हो। बिल्कुल सही, बिल्कुल अदा होने से रह गई तो फिर मैं कज़ा करूंगा। सही। फिर जो ज़कात अगर आपके खाते में थी, वाजिब थी, पीछे सुस्ती हो गई, काहली हो गई, तो उसको नहीं दिया, अब दे दें। फितराना आपने पीछे नहीं दिया, हिसाब लगाएं। अगर कहती मैं पहले नहीं था देने के वाला, तो कोई वाला माफ करेगा। अब से आप तहिया कर लें सही कि अब मेरी जिंदगी में कोई नमाज कज़ा नहीं होगी। बिल्कुल ठीक। अब मेरी जिंदगी में कोई रोजे नहीं छूटेंगे। सही। अब मेरी जिंदगी में ज़कात अगर मुझ पे देना वाजिब हुआ, ठीक है, तो मैं नहीं छोड़ूंगा। अगर मेरे जिम्मे फितराना वाजिब हुआ तो मैं जरूर अदा करूंगा। अगर मेरे जिम्मे कुर्बानी वाजिब थी, मैंने नहीं की, ठीक है, अब से मैं नहीं छोड़ूंगा। सही। तो ये चंद फराइज हैं अल्लाह के, हुकूकुल्लाह। अगर और इस तरह हुकूकुल इबाद का भी जायजा लें, सही, कि अपने आप को देखें, घर में देखिए। अल्लाह ने फरमाया कि तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपने घर वालों के लिए अच्छा है। बिल्कुल, खैरुकुम लिअहलिही व आना खैरुकुम लिअहली। फरमाया तुम में अच्छा वो जो है जो घर वालों के लिए अच्छा है। घर वालों के लिए। हम क्या करते हैं, बाहर हम बड़े फयाज हैं, दोस्तों को चाय पिला दी, आइसक्रीम खिला दी, दोस्तों में जनाब ये घर वाले भूखे बैठे हैं, घर में कुछ भी नहीं, बीवी को अच्छे कपड़े नहीं लेके देने, बच्चों पापा आइसक्रीम खिला दो, नहीं फिर खिलाएंगे देना। तो मतलब नहीं, वो एक माकूला भी फारसी का कि अव्वल खेश बाद दरवेश। वाह वाह,
पहले घर वाले फिर बाहर वाले। और अल्लाह के नबी के हदीस है सबसे बेहतरीन सदका अपने घर वालों पर खर्च करना है। सुभान अल्लाह। आपको पे मिले, नेकी है, पे मिली आपको, आपको बेरोजगार मिला, पैसे मिले हैं, आप कोशिश करेंगे आप बच्चों के लिए आइसक्रीम ले जाएं। वो जो आप आइसक्रीम लेके जाएंगे, एक तो है ना कि आपका औलाद के साथ मोहब्बत बढ़ी, ताल्लुक बढ़ा, ये खिलाना अल्लाह के हुजूर ये फरिश्ता लिख रहा है सदका। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बाप अपने बच्चों को खिला रहा है या शौहर अपनी बीवी को कोई गिफ्ट दे रहा है। आप मार से गुजर रहे थे, वहां पे वो गजरे बिक रहे थे 50-50 के, आपने खुश होकर ले लिया कि आज मैं अपनी बीवी के लेके जाता हूँ। सही है, सही है। तो ये उसको गजरा पहलाना ये भी नेकी है, नेकी है और बेहतरीन सदका है। आपने 1000 रुपया बाहर दे दिया फकीर को, इधर 50 का आपने गजा दिलवा दिया। सही बात। तो अल्लाह के हुजूर उस 50 की अल्लामा साहब आज हम इस चीज से दूर हो गए हैं। बिल्कुल। गजरे वालों के गजरे नहीं बिकते हैं उन्हें जो है वैसे ही पैसे देके जाने पड़ते हैं। अक्सर औकात लोग उन्हें वैसे ही पैसे दे जाते हैं लेकिन गजरा लेके नहीं जाते। आप अपनी माँ के लिए भी ले सकते हैं, आप अपनी बहन के लिए, भाभीियों के लिए, अपनी नंदों के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, अपनी और रिश्ते जो आपके घर में है, देवरानियां जेठानियां और लोग, ऑन द अदर साइड बीवी को भी चाहिए। हाँ, बीवी को भी चाहिए। कभी कभार जो सेविंग कर रही है, जो उसके पास पैसे हैं, तो शौहर को भी गिफ्ट दे। हाँ, दे, बिल्कुल दे। ये जो ज़ौजैन के, मैं अक्सर कहता होता हूँ कि ये रिश्ते जो है ना मियाँ बीवी का, ये पैसों से नहीं चलता। मगफरत यहीं से होनी है, पैसों से नहीं चलता। ये मोहब्बत से चलता। मोहब्बत से चलता। ये गाड़ी है, इसके अंदर जो ऑयल, जो फ्यूल है ना, वो लव है, प्यार है। बिल्कुल। अगर प्यार है तो ये छोटी सी झोंपड़ी जो कुटिया, वो जन्नत है। जन्नत। आप महल बड़े भी हों, बिल्कुल सही बात, अगर उसमें लड़ाइयाँ हो रही हैं और बीवी को मुंह उधर है, शौहर का उधर है, ये दोज़ख है। अच्छा, ऐसा भी होता है कि हमारे माशरे में जो है वो हम मग़फ़िरत तलब करने के मुख्तलिफ औकात कार या तरीक़े कार जो है वो पढ़ते हैं। मुख्तलिफ़ जगहों पे आप सोशल मीडिया पे देख लें, इधर उधर लिखा होता है कि अगर आप इस वक्त में ये अमल करें तो आपको जो है वो अल्लाह ताला से जो है वो मग़फ़िरत के आप तालिब हो सकते हैं, आपको इतने सवाब मिलेगा। तो मुझे ये बताइएगा कि क्या ये जो लोग वज़ाइफ़ करते हैं और किसी से बग़ैर पूछे ऐसे ही यूट्यूब से देख लेते हैं या कहीं से भी देख के और मग़फ़िरत के वज़ाइफ़ हो रहे हैं, तो क्या ये हमारा अमल जो है वो अल्लाह की बारगाह में तो चला जाएगा, सवाब तो हो गया, लेकिन इसका क्या ये वज़ाइफ़ जो हैं वो आपको किसी से पूछ के करने चाहिए या ऐसे यूट्यूब से देख के अगर लिखा हुआ है कि इससे आपको मग़फ़िरत तलब हो जाएगी, आपकी माफ़ी हो जाएगी या क्या, तो ये ठीक होता है? इसमें दो बातें हैं कि हमें देखना है कि सोर्स ऑफ नॉलेज क्या है। जी ठीक है। इस्लाम ये नहीं कहता कि आपने यूट्यूब से लिया है, फेसबुक से लिया है या किसी शख्स से लिया। बिल्कुल ठीक है। आप हमें ये थोड़ा सा देखो ना, हम कोई चीज़, गाड़ी लेते हैं, मकान लेते हैं, हम कोई इवन शूज़ लेते हैं, हम कंपनी ढूंढते हैं, बाटा की लूँ, अशरफी की लूँ, किसकी लूँ, क्वालिटी देखते हैं। कोई छोटी भी चीज़ लेते हैं हम, उसकी क्वालिटी देखते हैं, उसकी ब्रांड देखते हैं। तो ये इल्म है, ये दीन का इल्म है। तो पहले तो यह है कि आप अपने अंदर इतनी इस्तेदाद खुद पैदा कर लें, सीख लें कि आप कुरान पाक से, हदीस मुबारक से खुद ढूंढ लें। अगर आप इस काबिल नहीं है तो जो आपके नियरेस्ट स्कॉलर्स हैं आपके मोहल्ले में, उनसे बराह रास्त आप रब्ता करें। फिर अगर आपको यूट्यूब से मिल गया है तो आप देखो ना, अगर वहाँ पे एक आलिम बयान कर रहे हैं और यू नो कि ये फेमस है, इनका एक करैक्टर है, किरदार है और वो फेमस हैं, ये मुस्तनद हैं, हमें यूट्यूब में मिल जाता है या सोशल मीडिया में, अगर तो वो सोर्स है कि काबिल इतमाद है, बिल्कुल ठीक, अगर उन्होंने बयान किया विद रेफरेंस, बिल्कुल ठीक, तो आप उसको ले लें। बिल्कुल आप यूट्यूब से ले सकते हैं, आप फेसबुक से, या जहां से भी आप, किसी वेबसाइट से, किसी से भी। लेकिन जहां हम अपने कपड़ों, अपनी और चीजों के लिए जो है वो ये देखते हैं कि ये ब्रांड है, वहां पे हमें यहाँ पे भी देखना है, देखना होगा कौन ये बात है। ऐसे हदीस और इस मैसेज बन जाते हैं, वो देखना चाहिए। और जो आपके इल्म के मुताबिक मुस्तनद नहीं तो आप आगे वायरल ना करें। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल। ऐसी बातें वायरल हो जाती हैं जी, वही मैं और उसका सर पाँव नहीं होता, ऐसा ही है, बेसलेस होती हैं, मुस्तनद नहीं होती हैं। तो अगर आप किसी ने मैसेज किया कि अगर आप ये फॉरवर्ड करेंगे तो आपको ये मिलेगा, ये कोई सदाकत नहीं है। बिल्कुल ठीक। तावक्ते के इसके पीछे कोई रेफरेंस ना हो। हमें आए दिन मैसेजेस आए हुए होते हैं, यही जो आप बात कर रहे हैं कि ये 10 लोगों को सेंड करें तो आपको खुशखबरी मिलेगी, ये 12 लोगों को अगर आपने सेंड ना किया तो खुदा ना खास्ता पता नहीं क्या हो जाएगा। तो बंदा जो है वो थोड़ा सा जो है वो टेंशन में आ जाता है कि ये क्या चक्कर है, इसको फॉरवर्ड करें या ना करें। कुछ लोग जो है वो डर के मारे आगे से आगे उस चीज को पहुंचा देते हैं। नहीं करना चाहिए। हाँ, तावक्ते के अगर आपको श्योर है कि ये आयत है, ये हदीस है,
آپ نے کنفرم کر لیا کہ یہ اللہ کا نام ہے, اللہ کا نام ہے, آپ کے علم میں ہے نمبر 1 یو نو کہ یہ آیت ہے, یہ حدیث ہے, یہ ریفرنس ہے, یا آپ کو نہیں پتا, آپ کے دوست میں فرینڈز میں کوئی عالم ہے, کوئی اسکالر ہے, کوئی آپ نماز پڑھنے جاتے ہیں, خطیب صاحب ہیں, ان سے آپ کنسلٹ کر لیں. اگر مستند ہے تو آپ وائل کریں. اچھا یہ جو ایک کنسپٹ ہے کہ آپ کریں گے تو خوشخبری ملے گی, دین میں کوئی ایسی بات نہیں. اگر آج ملے گی تو صحابہ کرام کب ملی تھی؟ صحیح, اس کو کب وائرل کرتے تھے؟ بالکل ٹھیک, کوئی بات نہیں, سے کوئی سر پاؤں نہیں. اچھا پھر ایک کام یہ ہو سکتا ہے مطلب کہ جی وہ نا کسی فلاں کو خواب آیا ہے جی کہ حضور نے فرمایا کہ یہ بیان کرو, بھائی خواب کا بھی یہ مسئلہ ہے. اچھا یہ ہمارے لیے حجت نہیں ہوتی. کسی میں نے خواب دیکھا, آپ نے خواب دیکھا, کسی اور نے دیکھا کہ حضور, اس کو نظر آیا کہ حضور فرما رہے ہیں کہ یہ کرو, ٹھیک ہے, وہ اس بندے کے لیے ہے. اگر وہ قرآن اٹھا کے بھی کہہ دے کہ اللہ کی قسم میں نے خواب سچا ہی ہوگا, اچھا, لیکن اس پہ عمل کرنا ٹھیک پبلک کے لیے ضروری نہیں ہے, اس کی لیگل کوئی ورتھ نہیں ہے. یہ میں آپ کو بڑی پتے کے بات بتا رہا ہوں, اور مستند کسی بھی آپ عالم سے بات کر لیں. اچھا, ہاں وہ اس بندے کے لیے ہے. وہ جو خواب میں آپ کو بشارت ہوئی ہے ہستی کی, جی اور وہ آپ کے لیے ہے, آپ کے لیے, آپ کی ذات کے لیے, آپ اسے جو ہے وہ لوگوں میں نہ بتائیں, نہ بتائیں. بالکل یہ آپ آتا ہے آپ یہ اللہ کے نبی نے فرما دیا یہ کرنا, وہ ایسا کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہاں آپ کی مرضی, آپ نے اس پہ اعتبار کر لیا تو کر لیں. دین میں آپ کو شرعن کوئی قدغن نہیں ہے, کوئی اس پہ گناہ نہیں ہوگا. یہ تو کس قدر بڑی بات ہے, کتنے بڑے شرف کی بات ہے. یہ تو ہم اتنے عام سے جو ہے وہ یہ آسانی سے کہہ دیں کہ ہمیں نبی پاک کی زیارت ہوئی ہے, لیکن جس کو ہوتی ہوگی اس کی حالت کیا ہوتی ہے. یہ تو بڑے شرف کی بات ہے, یہ تو بڑے شرف کی بات ہے. بڑی بڑی ہستیاں, بزرگان دین جو ہمارے ساتھ موجود ہیں اس دنیا سے, صرف انہوں نے پردہ فرمایا ہے. اگر ان میں سے کوئی شخصیت آپ کو خواب میں نظر آتی ہے, یا وہ آپ کو کوئی بشارت دیتے ہیں, یا آپ کو کوئی چیز تحفتاً دیتے ہیں, تو یہ تو آپ کے لیے بہت بڑی بات ہے کہ آپ کو اس مقام پہ اللہ نے سمجھا کہ وہ بڑی ہستیاں آپ دیکھ سکیں. تو یہ تو باتیں جو ہے وہ چھپا کے رکھنے والی ہیں, پھر تو آپ کے علم میں اور اضافہ ہوگا. آپ یوں لوگوں میں بانٹتے پھریں گے اور بتاتے پھریں گے, تو پھر وہ چیزیں تو آپ کے پاس سے جاتی رہیں گی. کیونکہ دکھاوے کا تو اللہ نے حکم ہی نہیں دیا. کی مہربانی ہے, بالکل بہت بڑی. لکھا کہ اگر اس طرح مان لیا جائے, اگر کوئی نعوذ باللہ جھوٹ بھی کہہ دے کہ رات میں نے خواب دیکھا, کوئی اتنا وہ بے جو ہے وہ ہو جائے کہ جی میں نے خواب دیکھا, جھوٹ کہہ دے, اور ہم اس کی بات پہ پکے ہو جائیں. صحیح, تو اس طرح تو دین میں کوئی اصول نہیں دیا, بس وہ اس بندے کی بات. ہاں نبی کا خواب سچا ہوتا ہے, صحیح, نبی, پیغمبر, رسول, جی یہ وہی ہوتی ہے, ان کا خواب بھی وہی ہوتی ہے. بالکل, باقی مومنوں کے لیے بشارت ہے, بشارت ہے. ہاں وہ اس بندے کی حد تک ہے, اس بندے کی حد تک ہے. صحیح, آگے عوام میں بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ایسا میسج جو ہے وہ سارے لوگوں کو پہنچا دو, ہمیں خواب میں یہ بشارت ہوئی ہے کہ یہ میسج جو ہے وہ تمام لوگوں تک پہنچا دو, یا تمام لوگوں کے لیے اچھا نیک کام کر دو, تو یہاں پر پھر کیا کرنا جو ہے وہ چاہیے؟ علماء فرماتے ہیں کہ ایک پہلی بات یہ ہے کہ وہ اس بندے کے لیے. جی, اب ہم یہ کہیں گے کہ ممکن ہے آپ کو لگا کہ ڈاؤٹ بھی ہو سکتا ہے کہ حضور ہیں. صحیح ہے, آپ کی سوچ اس طرف ہو, یا آپ لاشعوری بات بھی ہو سکتی ہے. بالکل, آپ کو شاید یاد نہیں کہ حضور نے کیا فرمایا. بالکل صحیح, کیونکہ بہت سے ہم خواب دیکھتے ہیں, صبح اٹھتے ہیں ہمیں کہتے ہیں میں نے خواب دیکھا, مجھے صحیح یاد نہیں ہو رہا. جی بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے نا. تو اگر یہ اصول میں بتا رہا ہوں, یہ دین کا اصول ہے کہ بشارات ہوتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بشارات ہیں, یہ ہوتی ہیں, اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اب قیامت تک نبی نہیں آئیں گے, سلسلہ نبوت ختم. مگر فرمایا کہ اس کا 46واں حصہ باقی ہے. وہ فرمایا وہ کیا؟ فرمایا وہ مبشرات, صحیح, خوشخبری. فرمایا حضور وہ کیا ہے؟ فرمایا وہ رؤیا الصالحہ. بالکل ٹھیک, وہ اچھے خواب دیکھنا. اچھے خواب دیکھنا, اچھے خواب اللہ کی طرف سے عطا ہوتی ہے, مگر وہ اس بندے کے لیے ہے, وہ اس کے کھاتے میں. اگر وہ کہیں حج کر رہا ہے, طواف کر رہا ہے, کہ نبی کی زیارت کر رہا ہے, وہ کسی اللہ کے ولی کی زیارت کر رہا ہے, ملائکہ سے ملاقات کر رہا ہے, جنت کی سیر کر رہا ہے. ہم یہ کہتے ہیں ایز اے ماہر نفسیات کہ آپ لوگوں کو جو خواب آتے ہیں, یہ آپ کے لاشعور میں چیزیں بیٹھی ہوتی ہیں. آپ کوئی چیز دیکھ رہے ہیں, آپ کوئی ویڈیو دیکھ رہے ہیں, آپ کوئی بیان سن رہے ہیں, آپ کوئی قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں, اس میں محو ہو گئے ہیں, وہ چیز آپ کے دماغ نے آبزرو کر لی, بٹھا لی, اپنے ذہن میں بٹھا لی. اب وہ کیا ہوا کہ وہ اسکیچ تو اس وقت آپ کے آنکھوں کے سامنے اور آپ کے دماغ میں بن گیا. اب جب آپ سونے کے لیے لیٹے ہیں تو ایز اٹ از وہی چیز جو ہے وہ ریپیٹ پہ لگ جائے گی, اور آپ جو ہے وہ اس چیز کو دیکھیں گے, اور آپ یہ سمجھیں گے کہ ہاں یہ سب چیزیں میرے سامنے ہو رہی ہیں, اور یہ ہستی جس کا انسان بار بار سوچتا ہے نا, وہ آپ کے خواب میں ضرور آتا ہے.
اور آپ کو ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ جو ہے وہ کسی کے بارے میں اچھا سوچتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی وہ بندہ آپ کے لیے اچھا سوچنا شروع کر دے گا. آپ جہاں نیگیٹیوٹی کسی کی طرف بھی رکھیں گے وہ چیزیں آپ کے نیگیٹو سورس کے ذریعے جو ہے وہ لوگوں میں ریزز جو ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جائیں گی, پھیل جائیں گی, جس کی وجہ سے آپ کو اچھے یا برے خواب آنے شروع ہو جائیں گے. تو یہ تو ہو گئی ایز جو ہے وہ آپ سائنس کی بات کر لیں, میڈیکل سائنس کی بات کر لیں. لیکن اسلام جو اس پر کہہ رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ بشارت ہوتی ہیں, اور لیکن ضروری نہیں کہ یہ تمام لوگوں کے لیے ہو, یہ صرف اس شخص کے لیے ہوتی ہے. وہ دیکھنے والے کی حد تک ہے, وہ گڈ نیوز, وہ بشارت, وہ سعادت, وہ شرف اس بندے کے لیے ہے. یہ اصول نہیں بنے گا شرعی طور پہ کہ یہ ہم کہ یہ فرض ہو گیا ہے, بالکل صحیح, یہ واجب ہو گیا ہے, اگر نہیں کریں گے تو گناہگار ہوں گے. ایسی کوئی بات نہیں ہے, وہ اس بندے کی حد تک ہے. اچھا علامہ صاحب, ہمارے پاس کچھ جو لمحے باقی رہ گئے, میں چاہوں گی کہ عشرہ مغفرت کے لیے کوئی مسنون دعائیں یا طریقہ کار کہ جس طریقے سے نماز ادا کریں یا نوافل ادا کریں, آپ اگر کچھ بتانا چاہیں. بالکل, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح ہمیں عشرہ اول میں ہمیں دعا سکھائی گئی تھی, ہم مانگا کرتے تھے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, اس طرح دوسرا عشرہ کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی ہے, بڑی معروف ہے. فرمایا کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. بے شک, استغفر اللہ, میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں, ربی اپنے پروردگار سے, میں اپنے پروردگار اللہ جل والا سے معافی طلب کرتا ہوں, من کل ذنب, اپنے سارے گناہوں سے, بے شک, واتوب الیہ, اور میں اس کے حضور توبہ کرتا ہوں. میں اپنے مولا, اپنے پروردگار اللہ سے معافی طلب کرتا ہوں اپنے گزشتہ سارے گناہوں سے, اور اس کے حضور توبہ کرتا ہوں. سبحان اللہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یہ دعا اگر آپ کو یاد ہو سکے تو کر لیں, یا اگر یہ پوری یاد نہیں ہو سکتی تو اتنا لفظ تو آپ 3 بار ابھی کہہ لیں, استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ. بس اس کی کثرت کریں. ہر نماز, فرض نماز پڑھ لیں تو فرض جب سلام پھیر لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ 3 بار پڑھیں, استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ. بالکل ٹھیک. پھر دعا مانگ لیں. صحیح. جو باقی آیت الکرسی پڑھنا اور باقی جو آپ کے وظائف ہیں, صحیح, تو اس کو یہ 10 دن کے لیے بس آپ نے لازم کر لینا ہے, لازم کر, یہ خاص وظیفہ ہے. بالکل ٹھیک ہے. چل آگے باقی آپ بائک چلا رہے ہیں, گاڑی چلا رہے ہیں, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار, استغفر اللہ. اگر پوری دعا یاد ہو سکے تو بہت اچھی بات ہے, یہ نیٹ پہ آپ کو مل جائے گی, اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں, اس کو یاد کر لیں. اگر پوری یاد نہ ہو تو اتنے لفظ آپ کو پہلے سے آتے ہوں گے, استغفر اللہ, استغفر اللہ, یا اللہ میں تیرے سے معافی مانگتا ہوں. تو یہ اس کا کثرت کریں. اور ایک تو وہ صلاۃ التوبہ بھی ہوتی ہے کہ آپ ہر روز صبح جب اٹھتے ہیں ساری کے لیے جلدی 10 منٹ پہلے اٹھ جائیں وضو کر کے, تو آپ 2 نفل تہجد کے پڑھ لیں, پھر صلاۃ التوبہ 2 رکعت نماز آپ توبہ کی نیت سے بھی پڑھ لیں, پھر دعا کر لیں. بالکل صحیح. تو اس کے لیے استغفار کریں, توبہ کریں, اور اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ کے حضور بس اگر ایک بار بھی آپ نے ندامت سے کہہ دیا تو اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ سے امید ہے کہ آپ کے ہزاروں لاکھوں گناہ بھی وہ تو معاف ہو جائے. بہت شکریہ علامہ صاحب آپ کا, آپ تشریف لائے, آپ نے بہت خوبصورت انداز سے عشرہ مغفرت کو جس طرح یہاں پر ہمیں سمجھایا اور بتایا. شکریہ. میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے ناظرین کے لیے بھی, میرے لیے بھی, ہماری پوری ٹیم کے لیے بھی یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے کہ رمضان المبارک کے ان عشروں کو ہم یہاں پر بیٹھے منا رہے ہیں, سیلیبریٹ کر رہے ہیں آپ کے ساتھ, اور آپ جو ہے وہ ان پروگرام سے مستفید بھی ہو رہے ہیں, فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں. اللہ اور اس کے رسول سے پیار کرنے والے لوگوں کی کمی نہیں ہے, ہم سب اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والے ہیں, مسلمان ہیں, اور جو غیر مسلم بھی ہے وہ بھی اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ ہمارا ایمان ہے کہ یہ جو ہم کر رہے ہیں, جو ہمارے اچھے اخلاق ہیں, یہ ہمیں ہمارے نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملے ہیں, اور یہ ماننا ہی ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے. اس عشرہ مغفرت کو یہ جاری رہے گا انشاءاللہ. کل بھی آپ کے لیے جو ہے وہ پروگرام پیش کریں گے, اور مزید اگر آپ کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو آپ یوٹیوب پہ جب ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں کوہ نور ایٹ 9 ود ڈاکٹر نبیہہ علی خان, وہاں پہ آپ کمنٹ میں جا کے جو ہے وہ سوال بھی لکھ سکتے ہیں, بتا بھی سکتے ہیں, انشاءاللہ آپ کو اس کا جواب بھی دیا جائے گا. اور رمضان المبارک کے حوالے سے آپ کو ہماری یہ پروگرام کیسے لگ رہے ہیں یہ بھی ضرور بتائیے گا. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے, کل پھر آپ سے یہیں سیم ٹائم سیم چینل ملاقات ہوگی, ایک نئے ٹاپک, ایک نئے انداز اور ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.